वेलकम टू नेशन इन्फो हब। जैसा कि आपको मालूम है कि गुज़श्ता 10 से ज़्यादा दिनों से गज़ा और इसराइल के बीच घमासान की लड़ाई जारी है और अब तक कई हज़ार लोगों की जानें जा चुकी हैं और जंग बंदी की तरफ कोई नहीं देख रहा है। इसराइल ने कहा है कि तमाम अहले गज़ा घरों को खाली करके चले जाए, लेकिन सवाल ये उठता है कि जाए तो कहाँ जाए, क्योंकि इस आलमी दुनिया में ताकतवर इसराइल को सभी सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन फ़लस्तीन और अहले गज़ा का कोई भी पुरसाने हाल नहीं है और इसराइल चाहता है फ़लस्तीन का 12% बचा हुआ हिस्सा भी कब्ज़ा कर लिया जाए। हम आपको इस वीडियो में गज़ा की तारीख बताना चाहते हैं, जो कि काफ़ी दिलचस्प मरहले से गुज़रते हुए यहाँ तक पहुँचा है। हमने इस वक्त को मुनासिब समझा कि दुनिया के सामने गज़ा की तारीख पेश की जाए, क्योंकि अरबों के बीच में बसा हुआ ये छोटा सा मुल्क इसराइल इसके नाम तक को मिटाना चाहता है। ऐसे में ज़रूरत है कि आप गज़ा की तारीख से वाकिफ़ रहें। गज़ा की पट्टी रुए ज़मीन पर सबसे गुंजान आबाद और गुर्बत ज़दा इलाक़ों में से एक है। गज़ा की तारीख ऐसी मुतअद्दिद मुसल्लत तनाज़ुओं से भरी हुई है जिन्होंने इस खित्ते की हालिया तारीख तक पहुँचने में अहम किरदार अदा किया। लेकिन इस छोटी सी पट्टी की अपनी तारीख़ क्या है, जिसे इंसानी हुकूक़ की आलमी तंजीमें और ख़ुद फ़लस्तीनी भी दुनिया की सबसे बड़ी खुली जेल करार देते हैं। चलिए अब बात करते हैं वो सरज़मीन जिस पर बार बार कब्ज़ा किया गया। सितंबर 1992 में इसराइली वज़ीर आज़म इसहाक़ राबिन ने एक अमरीकी वफ़द से मुलाकात में कहा कि मैं चाहता हूँ कि गज़ा समंदर में गर्क हो जाए, लेकिन मैं जानता हूँ कि ये नामुमकिन है, चुनांचे हमें कोई हल निकालना होगा। इसहाक़ राबिन को सन 1995 में एक इसराइली शिद्दत पसंद ने कत्ल कर दिया था। उनके इस बयान के 30 साल गुजर जाने के बावजूद इस मामले का हल नज़र नहीं आ रहा। 41 किलोमीटर तवील और 10 किलोमीटर चौड़ी गज़ा की पट्टी इसराइल, मिस्र और बहरीन रूम के बीच मौजूद है, जहां 23 लाख लोग बसते हैं। इसीलिए इसे दुनिया के गुंजान तरीन इलाक़ों में से एक करार दिया जाता है। गज़ा की तारीख तकरीबन 4000 साल पुरानी है और इसकी कहानी बैरूनी हमलों और कब्ज़ों से भरी हुई है। मुख्तलिफ़ ज़मानों में मुख्तलिफ़ सल्तनतों ने इस पर हुकूमत भी की और इसे ताराज भी किया, जिनमें कदीम मिस्र से लेकर सल्तनत उस्मानिया दुनिया की ताकतवर हुकूमतें शामिल रहीं। गज़ा को सिकंदर आज़म, रोमियों और फिर मुसलमानों ने उमर इब्नुल आस की सरबराही में फ़तह किया और यूं तरक्की और तबाही के इस सफ़र में गज़ा में आबाद होने वालों और उनकी मजहबी शनाख्त भी वक्त और हालात के साथ साथ बदलती रही। सन 1917 तक गज़ा सल्तनत उस्मानिया का हिस्सा था, जिसकी पहली आलमी जंग में शिकस्त के बाद ये इलाक़ा बरतानिया के ज़ेरे असर आ गया। सन 1919 की पेरिस अमन कॉन्फ्रेंस में फ़ातिह यूरोपी ताकतों ने एक मुत्तहिदा अरब सल्तनत के क़याम को रोकने के लिए पूरे खित्ते को तकसीम कर दिया। गज़ा ब्रिटिश मैंडेट का हिस्सा बना, जो 1920 से 1948 तक वजूद में रहा। ताहम दूसरी जंग अज़ीम के बाद बरतानिया ने फ़लस्तीन के मुक़द्दर का फ़ैसला नई नवेली अक़वाम मुत्तहिदा की झोली में डाल दिया। अब बात करते हैं तक़सीम दर तक़सीम और जंगे। सन 1947 में अक़वाम मुत्तहिदा ने एक करारदार के ज़रिए फ़ैसला किया कि फ़लस्तीन को 3 हिस्सों में बांट दिया जाए। 55% इलाक़े पर यहूदी अपनी रियासत बना ले, बैतुल मुक़द्दस को आलमी मैंडेट के ज़ेरे असर रखा जाए और बाकी मानदा हिस्से बशमूल गज़ा मकामी अरब बाशिंदों के हिस्से में चला जाए। मई 1948 को जब इस करारदार ने फ़लस्तीन से बरतानवी राज का ख़ात्मा किया, तो इसी दिन इसराइल की आज़ाद रियासत कायम कर ली गई और यूं पहली अरब इसराइल जंग का भी आगाज़ हुआ, जिसमें लाखों मकामी फ़लस्तीनी बेघर हुए और गज़ा की पट्टी में बस गए। पहली अरब इसराइल जंग का ख़ात्मा हुआ तो गज़ा की पट्टी पर मिस्र का कब्ज़ा हो चुका था, जो 1967 तक बरकरार रहा। सन 1967 की 6 रोज़ा जंग के दौरान इसराइल ने मिस्र और शाम पर मुश्तमिल मुत्तहिदा अरब रिपब्लिक समेत उर्दन और इराक़ को शिकस्त दी और मशरिकी बैतुल मुक़द्दस समेत गज़ा पर भी कब्ज़ा कर लिया। इसराइल को इस फतह ने पुरतशद्दुद वाक़यात के एक ऐसे तसलसल को जन्म दिया
جو آج تک رک نہیں سکا۔ اسرائیل کے خلاف پہلی فلسطینی انتفاضہ تحریک کا آغاز 1987 میں غزہ سے ہی ہوا۔ اسی سال حماس وجود میں آئی تھی۔ سن 1993 میں اسرائیل اور فلسطین کے درمیان امریکی ثالثی میں اوسلو معاہدہ ہوا تو فلسطین نیشنل اتھارٹی کا قیام ہوا، جسے غزہ کی پٹی اور غرب اردن کے چند علاقوں میں محدود خود مختاری دی گئی۔ اسرائیل نے 2005 میں دوسری اور پہلے سے زیادہ پرتشدد انتفاضہ تحریک کے بعد غزہ کی پٹی سے فوج اور 7,000 یہودی آباد کاروں کا انخلا کیا۔ ایک ہی سال بعد حماس نے انتخابات میں فلسطینیوں کی دوسری تنظیم فتح کو شکست دی اور یوں دونوں کے درمیان طاقت کی جنگ کا آغاز ہو گیا، جس میں ایک جانب فلسطینی صدر محمود عباس اور ان کی فتح جماعت تھی تو دوسری جانب حماس۔ تاہم حماس 3 جنگوں اور 16 سال کے اسرائیلی محاصرے کے باوجود اب تک غزہ میں برسر اقتدار ہے۔ اسرائیل، امریکہ، یورپی یونین اور برطانیہ سمیت کئی ممالک حماس یا اس کے عسکری ونگ کو دہشت گرد قرار دے چکے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں محاصرہ کی۔ حماس کے برسر اقتدار آنے کے بعد اسرائیل اور مصر نے غزہ کا زمینی، فضائی اور سمندری محاصرہ کر لیا۔ اقوام متحدہ اور انسانی حقوق کے تنظیموں کی جانب سے مطالبے کے باوجود اسرائیل نے 2007 سے اس محاصرے کو ختم نہیں کیا۔ اس محاصرے کی وجہ سے فلسطینیوں کی نقل و حرکت پر قدغنی لگ گئی۔ اسرائیل کی جانب سے فلسطینیوں کے باہر نکلنے پر پابندی عائد ہے اور صرف طبی ایمرجنسی میں ہی کسی کو باہر نکلنے کی اجازت دی جاتی ہے۔ ہیومن رائٹس واچ نے غزہ کی پٹی میں حالات کا موازنہ کرتے ہوئے اسے کھلی جیل قرار دیا۔ اسرائیل کے مطابق غزہ کی سرحدوں پر مصر کی مدد سے ان پابندیوں کے اطلاق سے اسرائیلی شہریوں کو حماس سے بچانا مقصود ہے۔ بین الاقوامی کمیٹی برائے ریڈ کراس اس محاصرے کو جنیوا کنونشن کے خلاف ورزی قرار دیتی ہے، جبکہ اقوام متحدہ اور دیگر انسانی حقوق تنظیموں نے بھی اس محاصرے پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ غزہ اب تک اسرائیل کے قبضے میں ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس علاقے کی غربت کی۔ اسرائیل کے 16 سالہ محاصرے نے غزہ کی پٹی میں معیشت کو تباہ کر دیا ہے۔ عالمی بینک کے مطابق اس علاقے میں بے روزگاری کا تناسب 40% سے زیادہ ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق یہاں کی 65% آبادی غربت کی لکیر سے نیچے زندگی بسر کر رہی ہے۔ ورلڈ فوڈ پروگرام کے مطابق 63% آبادی غذائی عدم تحفظ کا شکار ہے۔ یہاں کی نصف آبادی 19 سال سے کم عمر ہے، لیکن ان کے پاس معاشی ترقی کا کوئی راستہ ہے اور نہ ہی بیرونی دنیا تک رسائی کا کوئی ذریعہ۔ اقوام متحدہ کے مطابق مسلسل تشدد کا سامنا کرنے کی وجہ سے یہاں بچوں کی ایک پوری نسل آباد ہے، لیکن انہیں کسی قسم کی مدد حاصل نہیں۔ یہاں کی آبادی خصوصاً نوجوانوں میں اقوام متحدہ کی ہے۔ رپورٹ کے مطابق ذہنی صحت سے جڑے مسائل بشمول ڈپریشن بڑھ رہا ہے۔ ہیومن رائٹس واچ نے 2021 کی ایک رپورٹ میں کہا تھا کہ غزہ کی بندش کی وجہ سے ہنرمند اور تعلیم یافتہ لوگ ایسے مواقع سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے جو دنیا میں کہیں اور بسنے والے لوگوں کو عام میسر ہوتے ہیں۔ اسرائیل کو ہی ایک غیر سرکاری تنظیم کے مطابق 23 لاکھ لوگوں کی یہ آبادی دنیا میں سب سے زیادہ گنجان آباد علاقوں میں سے ایک ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق اسی علاقے میں قائم 8 کیمپوں میں تقریباً 6 لاکھ لوگ رہائش پذیر ہیں۔ واضح رہے کہ لندن جیسے شہر میں فی اسکوائر کلومیٹر علاقے میں 5700 لوگ رہتے ہیں، لیکن غزہ میں اتنے ہی علاقے میں یہ اعداد و شمار 9000 تک پہنچ جاتے ہیں۔ سن 2014 میں اسرائیل نے غزہ کی پٹی کی سرحد پر ایک دفاعی زون بنا دیا، جس کے بعد مکانات یا کاشتکاری کے لیے دستیاب زمین اور بھی کم ہو گئی۔ یہاں بجلی کی دستیاب بھی ہر وقت نہیں ہوتی۔ اقوام متحدہ کے مطابق زیادہ تر گھروں میں دن میں صرف 3 گھنٹے بجلی میسر ہوتی ہے، جو اسرائیل فراہم کرتا ہے۔ غزہ میں صرف ایک بجلی کا پلانٹ ہے، جبکہ کچھ مقدار میں بجلی مصر سے ملتی ہے۔ زیادہ تر رہائشوں کو پانی کی کمی کا بھی سامنا ہے۔ اقوام متحدہ کے ایک ذیلی ادارے کے مطابق غزہ کے بیشتر ہسپتال اور طبی مراکز ماضی کی لڑائیوں میں تباہ ہو چکے ہیں۔
اقوام متحدہ کی جانب سے یہاں 22 طبی مراکز چلانے میں مدد دی جاتی ہے، تاہم اسرائیل کی جانب سے حالیہ بمباری کے بعد یہاں کی آبادی کے حالات مزید متاثر ہونے کا اندیشہ ہے۔ اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو غزہ کی تاریخ سے روبرو کرایا۔ اس طرح کے اور بھی انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔